ہمارے دل میں دولت کا خدا بیٹھا ہے، یہ بت بیٹھا ہے، عزت کا بیٹھا ہے، ہر غلاظت جو ہے وہ ہمارے دل سے اور اٹھ رہی ہے، اس کو پوچھ دیں، پوچھنا کیا ہے کہ اس کو اس کے پیچھے چلنا، ان سارے بتوں کو توڑو، ان کی سب محبتوں کو ختم کرو اور اللہ رسول کی محبت کا غلبہ ہر وقت غلبہ رہے، پھر اللہ کی محبت اور رضا میں اس کا حکم سن کر، رضا سمجھ کر مخلوق خدا کے حقوق ادا کرو، ان کی خدمت کرو، وہ مستقل ہوتی، اگر یہ بات نہیں ہے تو وہ پھر اندر سے نفس پرستی ہوتی، وہ جلدی جذباتی فیصلے تو ختم ہو جاتے ہیں، اس کی کوئی اوقات نہیں، کوئی حقیقت نہیں ہوتی، ہمارے دل کہاں ہوں اور ہم کہیں کہ ہم گدا ہیں، آپ کو گدا نہیں ہے، یہاں مانگ کے ہم تو اسی وقت کہیں گے اس کو لوٹنا ہے، اس کو یہ کرنا ہے، اس کو جناب دھوکہ دینا ہے، اس کو نیت صاف ہوگی، عقیدت محبت ہوگی، خلوص ہوگا، آپ کا چھوٹا سا عمل بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا انشاءاللہ، پھر قبول ہوگا تو پھر وہ بڑھتا رہے گا، یہ بنیاد، یہ چھوٹی سی یہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد ہے، اپنے تمام اعمال کی بنیاد جو ہے محبت پر ہے، پھر محبت سے سوچ، پھر ہر عمل کرو،